अस्सलाम वालेकुम। तो वक्त था तकरीबन 3:30। दोस्त ने मुझे कॉल की कि तैयब जाना है। मैंने बोला कि उसने बोला पेशावर जाना है, कोई दोस्त आए हुए हैं दुबई से, उनको पिक करना है पेशावर से। पंप पे फ्यूल वगैरह डलवाया और मैंने सोचा कि क्यों ना थोड़ा बहुत क्लिप भी बना लें पेशावर की। तो हमने दोस्त को पिक करना था, फिर उधर से जल्द वापस आना था क्योंकि माह रमज़ान भी था, तो उसलिए थोड़ा इशू बन जाता है। इसलिए फिर मैंने थोड़े बहुत सीन जो हैं वो कवर किए हैं, तो फिर आप लोगों को जर्नी जो है पेशावर की वही दिखाते हैं। जो मेन मेन मुझे बेहतर लगेगा मैं वो ऐड करूँगा इसमें, तो आप लोग चेक करें। फिर ये लकी सीमेंट फैक्ट्री का मेन गेट है। तो मेरे मोअज़्ज़ज़ दोस्त जनाब कैसर भाई अच्छे ड्राइवर हैं। तो मैंने नोट किया दरा पेजू से पेशावर तक ना, ये छोटी गाड़ी जो जा रही है आप लोग देख सकते हैं, यही ज़्यादातर इस्तेमाल हो रही थी। पता नहीं क्यों, पहाड़ों की वजह से क्या सीन था इनका। तो जैसे हम अपने छोटे मोटे सफ़र के लिए रिक्शे का इस्तेमाल करते हैं, तो ये लोग मेरे ख़्याल में इसका इस्तेमाल करते हैं। तो कैसर भाई मेरे साथ मौजूद थे, तो उन्होंने बोला कि तैयब अगर आप वीडियो बनाना चाहें तो सामने टनल है, तो टनल के आप थोड़ी बहुत क्लिप बना लें। तो ये इतना बड़ा पहाड़ है कि इसके ऊपर से कोई रास्ता नहीं जा सकता था ना, तो इसलिए टनल बनाई गई है। तकरीबन कोई 2 किलोमीटर की ये टनल है। तो ये मेरे ख्याल में कोहाट टू दरा आदम खेल या आदम खेल टू कोहाट, यानी कि ऐसा कुछ बोलते हैं इस टनल को। तो इस टनल का नाम फ्रेंडशिप टनल था। तो ये टनल जो है ना, ये जापान और पाकिस्तान की यानी कि एक साथ दोस्ती की वजह से, यानी कि एक मिलजुल के ये बनाई गई थी। तो ये काफ़ी दिलचस्प टनल है। तो मैं मेंशन करता चलूँ ये टनल के, यानी कि आप लोग देख सकते हैं इस साइड पे ऐसे थोड़ी जगह बनी हुई है ना। तो इनका मेन मकसद यही होता है कि अगर गाड़ी वगैरह को ख़राब हो जाए तो ये साथ में इसको रोक सकें, या कोई मेंटेनेंस वगैरह करनी हो तो इधर बआसानी हो सकती है साइड पे। और मैंने नोट किया कि इसकी छत में ना कोई पंखे वगैरह लगे हुए थे। पता नहीं वो हवा उसकी इधर से बन रही थी या बाहर से कोई हवा वगैरह का इशू था, यानी कि इधर अंदर ना बहुत ज़्यादा वो होती है ना, लंबा जो पहाड़ के नीचे, तो इस इधर सांस का भी शायद कोई मसला बन सकता है। और शायद कि कोई और इशू भी हो सकता है, इस वजह से इसके ऊपर पंखे लगे हुए थे। बड़े बड़े आवाज़ें आ रही, कोई जैसे कोई जहाज़ वगैरह चल रहा हो। तो ये सभी कुछ ऐसे ही था। और एक चीज़ की मुझे समझ नहीं, यानी कि टनल के ये जो बची हुई जगह है ना साथ में अंदर, तो इसके अंदर दरवाजे वगैरह वगैरह भी थे। तो इनका मुझे कोई मालूमात नहीं कि दरवाजे किस वजह से थे। अंदर कोई सुरंग वगैरह, यानी कि दूर जैसे बंदा जा सकता हो, कोई कमरे वगैरह हैं या जो जो कुछ भी है वो, उसका मुझे कोई नहीं मालूमात। अगर आप में से किसी को हो तो फिर बता दें। तो तकरीबन 2 से 3 मिनट का ये टनल का सफ़र है, 2 किलोमीटर है तकरीबन। तो मैंने नोट किया कि जो पहाड़ है ना, इनमें कोयला की खदानें भी हैं, मशीनरी वगैरह लगी हुई थी, तो यहाँ से कोयला भी बरामद होता है। आज तक किताबों में पढ़ा था कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा मादनियात हैं, तो आज आंखों से भी देख लिया कि वाकई पाकिस्तान को अल्लाह ने बहुत सी चीज़ों से नवाजा है। तो फाइनली हम पहुंच चुके थे पेशावर। शॉर्टकट लिया थोड़ा एयरपोर्ट की तरफ, क्योंकि हमारा दोस्त 2 घंटे से इंतज़ार में था। तो 7 बजे का टाइम था उसको हमने दिया, लेकिन हम इधर 10 बजे पहुंच गए क्योंकि थोड़ी रास्ते में थोड़ी रुकावट आ गई थी। तो अभी हम एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं। पार्किंग इजवाड़ा है मैं वहाँ पे गोल बहुत सारी मोटर खड़िया नांदेर मोटर जितना बहुत सारी खड़िया नांदेर। हाँ ना तेरा सब थई है तू उका एयरपोर्ट के अंदर तो नहीं। अभी सीन कुछ ऐसा था कि वो पार्किंग में मौजूद था, लेकिन हम पार्किंग जिसमें आए वो एयरपोर्ट के बाहर थी, और वो एयरपोर्ट के अंदर जो पार्किंग थी उसमें मौजूद था। तो फिर हम उसको ढूंढ रहे थे और वो हमें मिल नहीं रहा था, तो इसलिए हमने गाड़ी इधर इस पार्किंग में रोकी और एयरपोर्ट के अंदर एंटर होना था फिर हम। दोस्तों, तो मेरा नाम तो ये बसरा, मैं गर्म मोहब्बत से बिलोंग करता हूँ। और सीन कुछ ऐसे है कि हमारे दोस्त आ रहे हैं कतर से पाकिस्तान, तो उसको हम पिक करने पेशावर आए हैं। तो आप लोगों को दिखाते हैं पेशावर का एयरपोर्ट और अपने दोस्त से भी मिलवाते हैं। इस वक्त हम बिल्कुल एयरपोर्ट के अंदर जो पार्किंग थी उधर आ गए थे माशाल्लाह। तो हम वही हुआ जिस अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से उसका जान बढ़ा के आ गया। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? खैरियत, तबीयत सब ठीक हो? क्या हाल वाला शुक्र है, मन तो सुना शुक्र
تو بھائی کے ساتھ ملنے کے بعد پھر ہم ایسے ایئرپورٹ میں ٹہل رہے تھے، کوئی آ رہے تھے کوئی جا رہے تھے، تو باہر سے میں نے کیمرے کے اس سے کیپچر کیا کہ یہ بچہ خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے۔ بچہ خان پتہ نہیں کوئی شاعر تھے کہ کوئی ایسے اسکالر تھے، تو اس کو میں نے پڑھا ضرور تھا لیکن ذہن میں نہیں آ رہا تھا۔ تو بس پھر ہم نے بیگ اٹھایا اور گاڑی میں رکھا، اور اس سے پھر گاڑی کا رخ جو ہے نا وہ اپنے گاؤں کی طرف کیا۔ تو پھر آپ لوگوں کو تھوڑا بہت واپسی کا بھی سین دکھاتے ہیں۔ اور بس جو مسافر ہیں جو واپس آنے والے وہی آ رہے ہیں، پیچھے آپ پیچھے ہمارا دوست ہے وہ لوگ بھی ہیں۔ تو اپنے جگری کو فرانٹ میں بٹھایا، میں نے گاڑی کا دروازہ کھولا، میں پیچھے بیٹھ گیا کیونکہ تھکا ہوا تھا، میں نے سوچا پیچھے بندہ ریسٹ بھی کر لے گا آرام سے۔ تو پھر ادھر سے گاڑی کو سٹارٹ کیا کیسر بھائی نے، ادھر سے پھر ہم نے ٹرن لیا۔ ایک چیز کی شوق تھی کہ قلعہ بالا حصار جو تھا وہ میں نے پڑھا تھا، اور اس کا میرا ارادہ تھا کہ وہ میں آپ لوگوں کو دکھاؤں، لیکن بس کم ٹائم کی کمی کی وجہ سے وہ نہ دکھا سکے۔ تو پھر ہم نے گاڑی کا رخ جو ہے نا وہ گاؤں کی طرف کیا اور ہم نکل پڑے۔ تو انعام بھائی ویڈیوز وغیرہ دکھا رہے تھے کہ وہ بزنس کلاس میں آئے تھے نا، تو جو ان کے عربی تھے انہوں نے بزنس کلاس میں ان کو ٹکٹ دی، تو پھر کافی خوش نصیب ہیں ان کے، اس کی پرائس بھی زیادہ ہوتی ہے لیکن بس وہ اچھے تھے، ان کو بزنس کلاس میں وہ بٹھایا۔ تو پھر ہم راستے میں آ رہے تھے اور ادھر راستہ بند تھا، کوئی مسئلہ تھا، ہم نے گاڑی کو پیچھے سے لیا اور دوسری سائڈ پہ روڈ کی طرف رخ کیا، اور ادھر سے پھر ہم نے نکلنا تھا، لیکن آگے جا کے پھر ہم نے دیکھا ادھر بھی وہی سین تھا، یعنی کہ رش وغیرہ تھا۔ تو سین کچھ ایسا تھا کہ وہ کوئی تجال شروع تھا راستے میں، تو اس لیے تھوڑے ہم ادھر لیٹ ہو گئے تھے۔ تو اس ٹائم ہم پشاور سٹی سے نکل چکے تھے، تو راستے میں ہم نے دیکھا کہ کوئی مٹھائی کی دکان تھی، تو ادھر سے ہم نے یہ مٹھائی اٹھائی کوئی 2-3 ڈبے، ادھر سے پھر ہم واپس نکل پڑے۔ تو یہ کوئی وزیرستان برادر سویٹ کے نام سے ان کی دکان تھی۔ تو یہ سین مجھے سب سے بیسٹ لگا، یعنی کہ یہ اترائی تھی نا، تو یہاں سے ویو کافی زبردست قسم نظر آ رہا تھا۔ تو ادھر میں نے لینڈسکیپ موڈ لگایا، یہ تقریباً کوئی 20 کلومیٹر کا سفر ہوگا، اور وہ تقریباً کوئی 20 سیکنڈ میں نا وہ کور ہو گیا تھا، کیونکہ یہ بہت سپیڈ سے یعنی کہ چلتا ہے۔ لیکن یہ ادھر یوز کرنے کا مقصد تو بہتر نہیں تھا، کیونکہ اگر اوپر کیمرہ لگا ہوا ہوتا نا گاڑی کے پھر اچھا ہوتا، لیکن اندر سے بنا رہا تھا کوئی صحیح سین نہیں آ رہا تھا۔ فائنل ہم پھر ادھر پہنچ چکے تھے پیزو میں، تو پیزو میں ہمارے کوئی دوست ہیں، ان کو ملنا تھا ارسلان اور اویس کے نام سے، تو ادھر پھر ہم نے ظہر کی نماز بھی پڑھنی تھی، تو پھر ہم نے اپنی گاڑی کا رخ ان کی طرف کیا، وہ ادھر کوئی پیزو سے 2-3 کلومیٹر کے فاصلے پہ تھے۔ تو ادھر ہم نے گاڑی روکی، نماز وغیرہ پڑھی، تو ان کے ساتھ 15-20 منٹ بیٹھے، پھر ان سے پھر ہم گاڑی میں بیٹھ گئے۔ وہ سین میں نے نہیں بنائی ویڈیو، تو پھر وہ سامنے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اویس اور ارسلان موجود ہیں، ان کو ہم نے اللہ حافظ کیا، ٹھیک ہے، اور ادھر سے پھر ہم اپنے گاؤں کی طرف ہم نے رخ کیا۔ ادھر پیزو سے سیدھا ٹانگ جانا تھا، ٹانگ سے پھر گاؤں ہم نے جانا تھا۔ تو ہم جیسے پیزو سے نکلے تو بادل وغیرہ بن گئے، اور ادھر ادھر سے جھڑی بن گئی، اور کافی خوفناک قسم کا سین بن گیا، کیونکہ یہ نا بارش کے امکانات ہمیں نظر آنے لگے۔ تو پھر تقریباً کو 50 کلومیٹر کا سفر تھا، وہ ہم نے کور کرنا جلد از جلد، کیونکہ راستہ بھی کچا تھا، تو اگر بارش آ جاتی تو پھر ایشو بن جاتا۔ وعلیکم السلام۔ تو سنا کی کتاب ہے یار، بس ٹانگ پہنچائیں دوست آپ لوگ کیسے؟ میرا نام طیب بصری، میں گرم محبت سے بلانگ کرتا ہوں۔ تو ماشاءاللہ کافی طویل سفر تھا پشاور کا، میں پہلے نہیں گیا زندگی میں، پہلی مرتبہ یہ ایکسپیرینس تھا، تو اچھا لگا۔
لیکن بس تھا یوں کہ بس جانا اور آنا ہوا، ٹھیک ہے، کوئی جگہ وغیرہ نہیں دیکھ سکی ٹائم کی کمی ہونے کی وجہ سے، ماہ رمضان بھی تھا، پھر روزے بھی تھے، تو اس لیے تھوڑی مسئلے ہو جاتے، اس لیے پھر واپس کیا۔ ابھی ہم پہنچ چکے ہیں اپنے ٹانگ شہر میں، پیزو سے پھر ہم ٹانگ کی طرف آگے تھے، آپ لوگوں کو تھوڑا ٹانگ شہر کی بات، یہ ہے سامنے صدر پلازا، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، ٹھیک ہے، ابھی رکے ہوئے ہیں، تھوڑا کوئی سامان وغیرہ لیتے ہیں، روزے بھی ہیں، پھر ابھی نکلیں گے تقریباً کوئی عصر کے کوئی 5 بج رہے ہیں ابھی۔ تو فائنلی ہم پہنچ چکے تھے، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں گرم محبت کا ہوٹل مین روڈ پہ جو ہے، اور یہ پمپ ہے، ٹھیک ہے، اور ادھر سے پھر ہم نے اپنے گرم محبت کے روڈ کی طرف رخ کر دیا تھا۔ تو ماشاءاللہ سفر کافی انٹرسٹنگ رہا اور اچھا رہا، اور اللہ کا شکر ہے ہم بنا کسی مشکل کے ادھر ہم پہنچ چکے تھے۔ میٹ اپ وتھ خدی، میٹ خدن کی استاد اللہ میں ڈنگر لاگو سے رے پانتی بیسی گھر ملاس گھر خادم جانو خدن چاہتے ہیں تیرے ایک سور کا بچہ کی تو ماشاءاللہ اوورآل سفر اچھا رہا۔ تو ہم اپنے گاؤں میں پہنچے تھے، یہ ہم ہمارے گرم محبت کے پل ہے، ٹھیک ہے، یہ ہم ادھر پہنچ چکے تھے، یہ پانی کا نالا بہ رہا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اور ہمارے گاؤں کی پل بھی نہیں ہے، اس کا بھی آج کوئی افتتاح وغیرہ ہونا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ بھی آپ لوگوں کو انشاءاللہ دکھائیں گے، تو اللہ پاک آسانی کرے۔ پھر ملتے ہیں ایک ایسی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی طیب حسن کو اجازت دیجیے، والسلام، اللہ حافظ۔